السلام علیکم. اس لیسن میں ہم سیکھیں گے کہ ہم کسی بھی ویڈیو کو جو چل رہی ہے وہ روٹیٹ کیسے کریں گے. تو اس کے لیے سب سے پہلے آپ کے پاس ویل سی پلیئر انسٹال ہونا ضروری ہے. جس طرح میرے پاس ایک ویڈیو پڑی ہوئی ہے اس کو میں نے روٹیٹ کرنا ہے. اس کو میں پلے کرتا ہوں ویل سی پلیئر پہ, تو یہ ویڈیو میرے پاس پلے ہو رہی ہے لیکن یہ الٹا ہے. اس کو میں نے سیدھا کرنا ہے, تو سیدھا کرنے کے لیے ہم اس کے لیے جائیں گے ٹول میں, ایفیکٹ اینڈ فلٹر میں. ایفیکٹ اینڈ فلٹر کے بعد جائیں گے ویڈیو ایفیکٹ میں, ویڈیو ایفیکٹ کے بعد جیومیٹری میں. جب جیومیٹری میں ہم جائیں گے تو جیسے ہم ٹرانسفارم پہ کلک کریں گے تو یہ روٹیٹ ہو جائے گا. میں پلے کرتا ہوں تو یہ چل رہا ہے. اس طرح میں اس کو اپنی مرضی سے بھی روٹیٹ کر سکتا ہوں. جس طرح جس سائڈ پہ میں نے روٹیٹ کرنا ہو تو اس کو میں روٹیٹ کر سکتا ہوں. امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو میرا یہ ٹیوٹوریل پسند آیا ہوگا. اللہ حافظ. گڈ بائے.